आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम मोमिना मेहरबान है और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। मेरी प्यारी इस्लामी भाइयों, मेरी बहनों, कभी ज़िंदगी में ऐसा वक्त आता है जब इंसान के पास मसले तो बहुत ज़्यादा होते हैं, मगर हल कहीं नज़र नहीं आ रहा होता। कभी औलाद के लिए दिल परेशान होता है, कभी रिस्क की तंगी होती है, कभी बीमारी इंसान को तोड़ देती है, कभी रिश्ते के मसले, कभी कर्ज, कभी घर की परेशानी और कभी इंसान के दिल में ऐसी बात होती है जो वो दुनिया के किसी इंसान को भी नहीं बता सकता। ऐसे वक्त में एक मोमिन को याद रखना चाहिए कि जिसके लिए दुनिया में कोई दरवाज़ा बंद हो सकता है, अल्लाह के लिए कोई दरवाज़ा बंद नहीं होता। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में सूरह बकरा की आयत नंबर 153 में फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। ऐ ईमान वालो, सब्र और नमाज के ज़रिए मदद चाहो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। अल्लाह ताला ने मुश्किल वक्त में सबसे पहले जिन चीज़ों के ज़रिए मदद मांगने का हुक्म दिया, इसमें नमाज भी शामिल है। अब सलातुल हाजत को जो तरीक़ेकार मैं आपसे ज़िक्र करने जा रही हूँ वो 12 रब्बिउल अव्वल के साथ ख़ास है। आप जानते हैं कि इस दिन को ख़ास तौर पर इस वजह से ज़िक्र कर रही हूँ कि रिवायात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन 12 रब्बिउल अव्वल है। बहुत सी रिवायात में मुख्तलिफ भी रिवायात हैं जिनमें 9 रब्बिउल अव्वल भी ज़िक्र किया गया है, 8 रब्बिउल अव्वल भी ज़िक्र किया गया है। लेकिन जो पुख्ता रिवायात हैं उनमें 12 रब्बिउल अव्वल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश का दिन बताया गया है। तो इस दिन में जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश हुई, जब अल्लाह ने इस दुनिया को एक मकसद देने का फ़ैसला किया, ये वो दिन है जब जिनके लिए दुनिया बनाई उनके आने का दिन है। जिनको रहमतुल लिल आलमीन का लक़ब दिया गया, ये उनका दिन है। तो इंशाअल्लाह ताला जब इसमें आप ये नमाज़ पढ़ेंगे, ये 12 रकात पढ़ेंगे और आप जो अल्लाह से माँगेंगे इंशाअल्लाह ताला वो आपको मिल कर रहेगा। बेशक जब कोई नहीं होता तो अल्लाह होता है। तो सबसे पहले हम सलातुल हाजत के समझ लेते हैं कि सलातुल हाजत आखिर है क्या? और इसके साथ इंशाअल्लाह ताला मुतअद्दिद वाक़यात भी मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, अहादीस भी ज़िक्र करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक देखना है। उससे पहले मैं गुज़ारिश करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफ़िकेशन का बटन है, उसको भी ज़रूर प्रेस कर दें। सलातुल हाजत से मुराद ऐसी नफली नमाज है जिसके ज़रिए बंदा अल्लाह ताला के सामने अपनी हाजत, परेशानी और ज़रूरत रखता है और अल्लाह ताला से मदद मांगता है। मशहूर रिवायत में हज़रत अब्दुल्ला बिन अबी औफ़ा रज़ी अल्लाह ताला से मनक़ूल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाजत के लिए वज़ू करके 2 रकत नफिल नमाज पढ़ने और फिर अल्लाह की हम्द व सना और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजकर दुआ करने का ज़िक्र फरमाया है। ये रिवायत जामिया तिर्मिज़ी की है। सलातुल हाजत हमें कहाँ से मिला है ये तरीका? एक तो हमें कुरान में अल्लाह ताला ने खुद फरमाया, वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, यानी नमाज और सब्र के ज़रिया से मदद हासिल करो। फिर हदीस भी हमें यही दर्स दे रही है। तो ये आयतें हमें बताती हैं परेशानी के वक्त मोमिन का ताल्लुक अल्लाह से और मजबूत होना चाहिए। जब दुनिया कहे अब कुछ नहीं हो सकता तो मोमिन कहता है मेरा अल्लाह सब कुछ कर सकता है। जब इंसान कहे मेरी पहुंच यहाँ तक है तो अल्लाह का बंदा कहता है कि मेरी रब की कुदरत वहाँ से शुरू होती है जहाँ मेरी ताकत ख़त्म होती है। हाजत के वक्त अल्लाह ताला को पुकारने का हुक्म भी अल्लाह ताला खुद सूरह गाफिर की आयत में फरमा रहे हैं कि उदऊनी अस्तजिब लकुम, के मुझे पुकारो मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूँगा, तुम्हारी पुकार का जवाब दूँगा। लिहाज़ा दुआ सिर्फ़ मुश्किल वक़्त का आखिरी सहारा नहीं है बल्कि मोमिन की ज़िंदगी का बुनियादी ताल्लुक भी है। हमें खुशी में अल्लाह को याद करना चाहिए और मुसीबत में भी अल्लाह ही को याद करना चाहिए। कोई भी जायज़ हाजत है, आप ये रकात जो भी आपको मकसद है, जो आपकी परेशानी है, जो आपकी तकलीफ़ है, जो आपका खौफ़ है, जो आपकी ख्वाहिश है, वो आपने अल्लाह से ज़िक्र करनी है और आपने इस तरीक़ाकार से नमाज़ पढ़नी है। तरीक़ाकार नहायत आसान है, मैं आपसे ज़िक्र कर दूँ कि आपने 12 रबीउल अव्वल के दिन
12 رکعت نوافل پڑھنے ہیں، کس طرح سے، چاہے آپ 2-2 کر کے پڑھ لیں، چاہے آپ 4-4 رکعت کر کے پڑھ لیں، وہ آپ کے اوپر خود ہے کہ آپ کس طرح سے اس کو ادا کرتے ہیں۔ عام نماز کی طرح جس طرح سے ہم نماز پڑھتے ہیں اسی طرح سے ہم نماز پڑھیں گے، یعنی کہ سورۃ الفاتحہ کے بعد کوئی بھی سورہ آپ ملانا چاہیں ملا لیں، اور آپ نے یہ رکعت ادا کر لینی ہے 12 رکعت۔ جب 12 رکعت آپ اچھی طریقے سے ادا کر لیں گے، پھر آپ نے وہیں پر بیٹھ جانا ہے، وہیں پر بیٹھ کر آپ نے اپنی دعا مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حاجت رکھنی ہے، اپنی تکلیف اللہ کو بتائیں، اپنی پریشانی اللہ کو بتائیں، اپنا خوف اللہ کو بتائیں، اپنی خواہش اللہ کو بتائیں، کیونکہ اللہ ہی وہ ذات ہے جو دل کے اندر چھپی ہوئی بات کو جانتی ہے۔ تو اب جو صلاۃ الحاجت کو جو مشہور جو روایت ہے، جو دعا ہے، وہ آپ نے پڑھنی ہے، جو جامعہ ترمذی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے۔ اس کے بعد آپ نے وہیں پر بیٹھ کر یہ دعا مانگنی ہے۔ یہ اسکرین پر میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، آپ نے یہ دعا نوٹ آؤٹ کر لینی ہے، چاہے تو آپ یاد کر لیں، چاہے تو آپ دیکھ کر پڑھ لیں۔ لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم، سبحان اللہ رب العرش العظیم، الحمد للہ رب العالمین، اللہم انی اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والغنیمت من کل بر والسلامت من کل اسم، اللہم لا تدع لی ذنبا الا غفرتہ ولا ہما الا فرجتہ ولا حاجتا ہی لک رضا الا قضیتہا یا ارحم الراحمین۔ اس کے بعد آپ اپنی جائز حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کریں، اور پھر آپ نے وہیں پر بیٹھ کر ایک تسبیح درود پاک کی پڑھنی ہے۔ درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ لیں جو آپ کو آسان لگے، جیسے اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں۔ میری پیاری بہنوں، میرے بھائیوں، کبھی ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ مجھے یہی چیز دے دے، مگر اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے۔ کبھی وہ ہماری مانگی ہوئی چیز ہمیں فوراً سے عطا کر دیتا ہے، کبھی وہ ہماری مانگی ہوئی چیز کو تھوڑا ہم سے دور کر دیتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس میں ہمارے لیے کوئی بھلائی نہیں ہوتی ہے، کوئی مصیبت ہوتی ہے، اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ اس وقت میں ہماری کسی پریشانی کو دور فرما دیتے ہیں۔ کبھی دعا کا اجر آخرت کے لیے محفوظ بھی کر لیتے ہیں، لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے جو دعا مانگی، جو عمل کیا، وہ آپ کا رائے گاں چلا گیا، نہیں، بلکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی وہ دعا ضرور سنی ہے۔ اب وہ اللہ تعالیٰ ہی ہیں جو آپ کو وہ عطا کرنے پر قادر ہیں، اور انشاءاللہ آپ کو بہتر اور بہترین عطا فرمائیں گے۔ اسی طرح سے جابر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ہمیں کوئی مشکل پیش آتی تھی، کوئی مصیبت پیش آتی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں طریقہ کار نماز حاجت کا بتایا کرتے تھے کہ 2 رکعت پڑھ کر اللہ سے مانگو۔ جب آپ نماز کے بعد دعا کریں گے تو صرف اپنی زبان سے مت ادا کریں، دل سے مانگیں۔ اگر آنکھوں سے آنسو آ جائیں تو آنے دیں، اگر دل ٹوٹا ہوا ہے تو اللہ کے سامنے ٹوٹ کر رو لیں۔ لوگوں کے سامنے رونا کمزوری سمجھا جاتا ہے، مگر اللہ کے سامنے رونا عبادت ہے، عاجزی ہے۔ آپ کا ایک ایک آنسو اللہ کے ہاں مقبول ہو رہا ہوتا ہے۔ آپ نے اللہ سے یہ کہنا ہے کہ یا اللہ میں کمزور ہوں، آپ طاقت والے ہیں، یا اللہ میں بے بس ہوں، آپ تو ہر چیز پر قادر ہیں، یا اللہ میرے پاس کوئی نہیں ہے مگر آپ تو میرے ساتھ ہیں، یا اللہ جس بات کو میں نہیں سمجھ سکتا آپ تو جانتے ہیں، یا اللہ اگر میری مانگی ہوئی چیز میرے حق میں بہتر ہے تو عطا فرما دیجئے، اگر بہتر نہیں ہے تو میرے دل کو اس سے ہٹا دیجئے، مجھے سکون دے دیجئے، میرے لیے اس سے بہتر عطا فرما دیجئے۔ اسی طرح سے جیسے حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر آتا ہے، جب انہوں نے ان کی جب مصیبت، جب پریشانی طویل ہو گئی تو وہ اللہ سے لا تعلق نہیں ہوئے، اللہ سے جڑے رہے۔ بعض اوقات ہمیں جو تکلیف، جو مصیبت آتی ہے وہ اللہ سے جوڑنے کے لیے آتی ہے۔ اسی طرح حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو جب ہر طرف اندھیرا تھا تو انہوں نے اللہ ہی کو یاد کیا کہ اللہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں ہے۔ تو کیا صلاۃ الحاجت جو بھی ہم پڑھتے ہیں، جو بھی ہم کرتے ہیں، کیا وہ ہم اس نیت سے کرتے ہیں کہ ہم اللہ سے جوڑ رہے ہیں؟ نہیں، ہمیں چاہیے ہوتا ہے جو ہم مانگ رہے ہیں فوراً ٹھک سے مل جائے۔ کبھی اللہ سے جڑنے کے لیے کبھی ہم نے کوئی پڑھا ہے کچھ؟ اگر ہم اللہ سے جڑنے کے لیے کہ یا اللہ مجھے اپنے قریب کر دے، ہم مانگے اللہ سے، تو کیا اللہ ہمیں نہیں دیں گے؟ کیونکہ کبھی انسان اپنی حاجت مانگتے مانگتے اپنے رب کو بھی پا لیتا ہے۔ کبھی وہ چیز نہیں ملتی جس کے آنسو بہائے تھے، مگر اللہ ایسا سکون عطا کر دیتے ہیں جو اس چیز سے بھی زیادہ قیمتی ہوتا ہے۔ کبھی اللہ ہماری خواہش پوری کر دیتے ہیں، کبھی ہماری حفاظت فرماتے ہیں۔
آج اگر آپ کی زندگی میں کوئی ایسی حاجت ہے جس کا حل آپ کو نظر نہیں آ رہا، اگر آپ کسی ایسے مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں جس سے نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا، اگر آپ کسی ایسے شخص کے لیے دعا کر رہے ہیں جسے صرف اللہ ہی بدل سکتا ہے، اگر رزق کی پریشانی ہے، اگر اولاد کی فکر ہے، اگر بیماری ہے، اگر قرض ہے، اگر گھر کا مسئلہ ہے، اگر دل ٹوٹا ہوا ہے، تو آج 12 ربیع الاول پورا دن پوری رات اپنے رب کے سامنے کھڑے ہو جائیں، وضو کریں، 12 رکعت نفل پڑھیں، پھر دنیا سے نہیں اللہ سے بات کریں، اپنی حاجت مانگیں، اپنے آنسو پیش کریں، اپنا ٹوٹا ہوا دل پیش کریں، اور پھر کہیں کہ یا اللہ مجھے وہ نہیں چاہیے جو میرے لیے نقصان دہ ہو، مجھے وہ عطا کر جو میرے دین اور دنیا اور آخرت کے لیے بہتر ہو، کیونکہ اللہ کے دروازے پر مانگنے والا کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹتا۔ اگر مانگی ہوئی چیز اسی صورت میں نہ ملے تو اللہ کی حکمت کے مطابق اس کا بدلہ یا اجر ضرور ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کی جائز حاجات پوری فرمائے، ہماری پریشانیاں دور فرمائے، بیماروں کو شفا عطا فرمائے، محتاجوں کو رزق عطا فرمائے، قرض داروں کے قرض ادا فرما دے، اولاد کی پریشانیاں دور فرمائے، ٹوٹے ہوئے دلوں کو سکون عطا فرمائے، اور ہمیں اپنی رضا والا راستہ عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہو تو اسے کسی ایسے شخص تک ضرور پہنچا دیں جو اس وقت کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے کسی ٹوٹے ہوئے دل کو دوبارہ اللہ کی طرف متوجہ کر دیں۔ السلام علیکم، اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور یہ عمل کریں گے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔